नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं ग़ुलाम जिलानी मिसबाही ख़तीब व इमाम गुलजार मस्जिद मंगल बाज़ार जालना आपसे मुखातब हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, माह रमज़ानुल मुबारक का मुक़द्दस महीना जारी है और अब आखिरी अशरे की शुरुआत भी हो चुकी है। पहला अशरा रहमत, दूसरा मग़फ़िरत और तीसरा अशरा जहन्नम से आज़ादी का है। अल्लाह करीम उसकी रहमत से हम सबको मौजूदा और आने वाली तमाम वबा, बला, मुसीबत और परेशानी से हमेशा के लिए आज़ाद फरमा दे, आमीन। ये मेरी दुआ है। देखिए हज़रात, तकरीबन पिछले 2 महीने से पूरे मुल्क में लॉकडाउन है। दफ़ा 144 लागू है। हालात भी गंभीर है और मर्ज़ के तेज़ी से फैलने का सिलसिला भी जारी है। इस वक्त हमारे सामने 3 बड़े मसले हैं: शब क़दर, जुमातुल वदा और ईद उल फित्र की नमाज और उसकी तैयारी। इस सिलसिले में मेरी पहली गुजारिश शासन प्रशासन से है कि कोशिश करके अगर इन औकात के लिए कुछ शराइत के साथ ही सही छूट दी जाए, मसलन सोशल डिस्टेंसिंग और थर्मल स्कैनिंग का लिहाज, छोटे बच्चे और काफ़ी ज़ईफ़ लोगों के आने पर रोक, साथ ही मुसाफा व मुआनका, हाथ मिलाना और गले लगना से बचने की हिदायत, और भीड़ भाड़ ज़्यादा देर तक इकट्ठा न करते हुए ज़रूरी कामों को कम से कम वक्त में पूरा कर लिया जाए। इस किस्म की गाइडलाइंस के ज़रिए चंद घंटों की छूट दी जाए। जिस तरह के कई कारोबार, फैक्ट्रियों, दुकानों, दवाखानों और कुछ कामों को चालू रखने की इजाज़त है, वैसे ही सहूलत का कुछ प्रावधान अगर यहाँ भी किया जाए तो हम तमाम मुसलमान तहे दिल से शासन प्रशासन के शुक्रगुजार होंगे। मैं अपने तमाम रहनुमाओं और ज़िम्मेदारान शहर से भी इस सिलसिले में गुजारिश करता हूँ कि शासन प्रशासन से उन्होंने बात करना चाहिए, गुजारिश करनी चाहिए। बसूरत दीगर अगर कोशिश के बाद भी इजाज़त ना मिले तो हर हाल में हम और आप सब लोग कानून का पालन करें और अपने ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत पेश करें। मैं तमाम शहरवासियों से, अपने तमाम मुसलमान भाइयों से बड़े एहतराम के साथ गुजारिश करता हूँ कि अब तक आपने आदेशों का पालन किया है तो आगे भी शासन प्रशासन का पूरा सहयोग करें। अब रहा शब कद्र की नमाज की बात, तो जिस तरह हम लोगों ने पीछे 2 शब मुबारक, शब मेराज और शब बारात अदा की है, वैसे ही शब कद्र की भी तमाम इबादतें और नमाज अपने घरों में ही अदा करनी है और किसी भी किस्म के कशमकश का कोई शिकार नहीं बनना है। इंशाअल्लाह मस्जिद की बंदगी, मस्जिद की नमाज की जमात का पूरा सवाब हमें और आपको मिलेगा, क्योंकि ये जो कुछ भी है ये हमारे उज़्र और मजबूरी की वजह से है। ऐसे ही जुमातुल वदा की नमाज भी, जिस तरीके से चंद लोग अब तक जुमा मस्जिद में पढ़ रहे थे, उन्हीं लोगों ने जुमातुल वदा की नमाज भी मस्जिद के अंदर अदा करनी है और बाकी तमाम लोग मस्जिद के अंदर जुमा की नमाज हो जाने के बाद तन्हा अपने घरों में ज़ोहर की फ़र्ज़ नमाज और सुन्नतें अदा करेंगे। आपको आपके घरों में पढ़े जाने वाली उन नमाज़ों का भी सवाब मिलेगा और साथ ही उज़्र की वजह से आप जुमातुल वदा की नमाज में हाजिर नहीं हो सके हैं तो इंशाअल्लाह जुमातुल वदा की जमात में हाज़िरी की फ़जीलत भी हासिल होंगी और अजर व सवाब भी मिलेगा। अब रही बात ईद के नमाज की, तो याद रखिए ईद की नमाज के लिए खुतबा की सिवा तमाम वही शर्तें हैं जो जुमा के लिए है। तो जिस तरह से शर्त नहीं पाए जाने की वजह से घरों में आम तौर पर जुमा की नमाज नहीं होती है, वैसे ही ईद की नमाज भी नहीं होगी। लिहाजा मस्जिदों और ईदगाहों में जितने लोगों को परमिशन है या इजाज़त मिले उतने लोगों ने ईद की नमाज पढ़ लेनी है। बाकी तमाम लोगों ने नमाज ईद हो जाने के बाद अपने अपने घरों में 4 रकात नफल की नमाज अदा करनी है। इस 4 रकात के अंदर चाश्त के नमाज की नियत भी कर सकते हैं, जिसकी हदीस पाक के अंदर बड़ी फजीलत आई है। और नमाज चाश्त की कम से कम 2 रकात और ज़्यादा से ज़्यादा 12 रकातें हैं। और ये बिल्कुल आप ना सोचें कि नमाज ईद में हाज़िरी नहीं हो पाई है तो इसके लिए हम गुनहगार बनेंगे, क्योंकि बावजह मजबूरी हम हाज़िरी से कासिर थे, इसलिए हाजिर नहीं हो पाए। तो ईद की नमाज इस मजबूरी की वजह से हमारे ऊपर वाजिब ही नहीं है, लिहाजा हमको गुनाह भी नहीं होगा।
البتہ نماز عید میں 6 زائد تکبیریں ہیں اللہ کی شان کی بڑائی کے لیے. تو اس 6 تکبیروں کے ثواب کا حصے دار بننے کے لیے ایک صورت یہ ہے کہ 4 رکعت کی نماز کا سلام پھیرنے کے 4 رکعت کی نماز کے سلام پھیرنے کے بعد 34 مرتبہ بلند آواز سے آپ اللہ اکبر پڑھ لیں تو انشاءاللہ عز و جل یہ اس کا بدلہ ہو جائے گا. پیغمبر اسلام حضور رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کی احادیث مبارکہ سے یہ بات ثابت ہے کہ ایک آدمی کسی عبادت کی پکی نیت رکھتا ہو کہ وہ کرے گا، مگر عذر اور مجبوری کی وجہ سے اگر وہ نہیں کر پا رہا ہے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اس عبادت کا اس کو پورا ثواب عطا فرمائے گا. چونکہ ہر مسلمان کے دل میں تڑپ ہے کہ وہ عید کی نماز مسجد یا عیدگاہ میں امام صاحب کے ساتھ جا کر پڑھے، لیکن عذر کی وجہ سے، لاک ڈاؤن کا عذر ہے، دفعہ 144 کا عذر ہے، کرونا وائرس کا عذر ہے، وہ نہیں جا پا رہا ہے. اس لیے انشاءاللہ اگر وہ گھر پر رہ کر 4 رکعت نفل کی نماز بھی وہ ادا کرتا ہے تو نماز عید کی جماعت کا پورا ثواب اس حدیث پاک کی روشنی میں اسے ملے گا. اخیر میں بڑی بات اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس سال کی عید بہت سادگی کے ساتھ منائی جائے، کیونکہ ہم لوگوں نے رمضان مبارک میں لاک ڈاؤن کے درمیان حکومت کے آدیشوں کا پالن کرتے ہوئے جمعہ کو چھوڑا، پنجگانہ نماز اور تراویح جیسی اہم عبادات کو اپنے گھروں میں ادا کی. سحری اور افطار کا اہتمام بھی بڑی احتیاط کے ساتھ ہم لوگوں نے اپنے اپنے گھروں میں انجام دیے ہیں. مسجدیں خالی رہیں. کورونا وائرس کی اس جنگ میں مسلمانوں کا یہ بہت بڑا یوگدان ہے. اسلامی غیرت رکھنے والے بھائیوں اور بہنوں، آئیے اللہ اور رسول کے واسطے یہ عہد کریں، پکا وعدہ کریں کہ جس طرح رمضان مبارک کو سادگی اور احتیاط کے ساتھ ہم لوگوں نے گزارے ہیں، عید کو بھی نہایت سادگی کے ساتھ منائیں گے اور عید کی خریداری کے لیے بازار کی بھیڑ بھاڑ میں نہ خود جائیں گے اور نہ ہی اپنے گھر کی عورتوں کو جانے دیں گے. اور سیدنا امام حسن و سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما نواس رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کو ادا کرتے ہوئے پرانے کپڑوں میں ہی عید منائیں گے انشاءاللہ. مجھے امید ہے کہ ان اللہ والوں کے صدقے اللہ کریم اپنی رحمت سے جنتی جوڑے کی خوشیوں سے ہمیں اور آپ کو نوازے گا. اور ایسے بھی تو کہا گیا ہے لیس العید لمن لبس الجدید انما العید لمن خاف الوعید. نئے کپڑے پہننے کا نام ہرگز عید نہیں ہے. اللہ کے خوف سے دل کانپ جائے اور خدا کی یادوں سے دل معمور ہو جائے، اصل عید اسی کا نام ہے اور اصل عید کی خوشیاں اسی کو ملتی ہے. بڑی بات اور اہم گزارش یہ ہے کہ عید کی خریداری آپ بالکل نہ کریں، نہ نئے کپڑے، نہ نئے جوتے اور نہ ہی دیگر چیزیں. اور آپ بالکل بھی بازار نہ جائیں، نہ ہی بھیڑ کا حصہ بنیں، کیونکہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ آج کل کی خطرناک میڈیا آپ کی تھوڑی سی بھی غفلت کو بہت بڑا بنا کر پیش کرتی ہے. اور عید اور آپ کی معمولی سی کوتاہی کو بھی وہ سب کچھ کا ذمہ دار بنا کر وابلہ مچاتی ہے. مجھے ڈر ہے کہ کہیں آپ کی عید کی خریداری کے نام پر بازاروں کی معمولی بھیڑ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ نہ بنا دیا جائے. اس لیے سترک رہیے، ہوشیار رہیے. اور ایسے بھی تو اس خطرناک بیماری اور کورونا وائرس کی مہاماری سے خود کو اور اپنے گھر بار کو، اہل و عیال کو، آل و اولاد کو اور اپنے سماج کو بچانا اور بچائے رکھنا ضروری ہے. اس لیے سختی اور پابندی کے ساتھ آپ تمامی حضرات ان باتوں پر عمل کریں، بلکہ عید کی خریداری کے لیے جو پیسے ہیں اس سے کچھ بچا کر محتاجوں، پڑوسیوں، ضرورت مندوں اور بھوکوں کی مدد کریں. عید کی سچی خوشیاں اسی کے اندر ہے اور اللہ اور رسول کی سچی رضا بھی اسی میں ہے اور حقیقت میں اصل عید یہی ہے. اور آگے بھی حالات کیا رہیں گے، کیسے رہیں گے، کب تک رہیں گے یہ معلوم نہیں ہے، تو کچھ بچا کر رکھنا بھی ضروری ہے تاکہ وقت پر ہاتھ نہ پھیلانا پڑے اور پریشانیوں کا سامنا نہ کرنا پڑے. آخر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم اپنی رحمت سے پوری دنیا سے اور خاص کر ہمارے ملک سے، ہمارے شہر سے کورونا وائرس کی اس وبا کو اور دنیا کی تمام وباؤں کو ہمیشہ کے لیے دور فرما دے
اور دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیوں اور کامیابیوں سے ہم سب کو مالا مال کر دے، اور صحت و سلامتی، سکون و عافیت، چین اور راحت و کامیابی ہم سب کا نصیبہ بنا دے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔